बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हज़रात से मैं रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सऊदी अरब का विजिट वीज़ा क्या अकामे में इसकी तब्दीली मुमकिन है? इस बारे में वजारत मेहनत यानी कि वजारत अमल और जवाज़ात ने कुछ अहम मालूमात शेयर की हैं जो कि मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। किसी भी मुल्क के लिए गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद अक्सर मसाइल का सबब बनते हैं, जिसकी वजह से इकनॉमिकली यानी माशी तौर पर काफ़ी वो मुल्क मुतासर होता है, जबकि दीगर माशरती मुश्किलात में भी वो शिकार हो जाता है। दुनिया के हर मुल्क में दीगर ममालिक से आने वाले और आर्जी तौर पर रिहाइश इख्तियार करने वालों के लिए मखसूस परमिट जारी किए जाते हैं। हर मुल्क अपने कानून के मुताबिक ये परमिट जारी करता है, जिन्हें मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं। सऊदी अरब में या दीगर अरब ममालिक में गैर मुल्कियों को जारी की जाने वाली रिहायशी परमिट को अकामा कहते हैं, जबकि महदूद मुद्दत के लिए आने वालों के लिए विजिट वीज़े की सहूलत दी जाती है। याद रहे, सऊदी अरब में दुनिया भर से हज और उम्रे पर हर साल लाखों अफराद आते हैं, जिनके लिए अलहदा सिस्टम बनाया गया है। उम्रे की गर्ज से आने वालों को हुज्जाज कराम या उम्रा ज़ायरीन कहा जाता है। विजिट वीज़ा क्या है, इस बारे में जवाज़ात ने मजीद बताया है कि सऊदी अरब के इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम वो गैर मुल्की जो बाकायदा वर्क वीज़े यानी अकामे पर काम करते हैं और फैमिली स्टेटस के हामिल हैं, इन्हें अपनी फैमिली मेम्बरान के लिए, जिसमें अहलिया, शौहर, वालिदा, वालिद, बेटी, बेटा जो कि 18 साल से कम उम्र हो, बेटे की मैं बात कर रहा हूँ, और इसके अलावा सास के लिए विजिट वीज़ा जारी किए जाते हैं। वजारत अमल और जवाज़ात ने मजीद बताया है कि विजिट वीज़े की इब्तदाई मुद्दत 3 माह दरकार है, यानी कि मुख्तस की गई है, और इसके अलावा 3 माह मजीद इसमें इजाफा किया जा सकता है, यानी मैक्सिमम विजिट वीज़ा इस वक्त 180 दिन का जारी किया जा रहा है। नए कानून के मुताबिक डबल एंट्री वीज़े की सहूलत भी फराहम की गई है, जो कि 1 वर्ष के लिए होती है। ताहम इसके लिए लाजमी है कि विजिट वीज़े पे आने वाले अफराद 6 माह क़याम के बाद एग्जिट करके दोबारा चाहें या किसी भी दूसरे मुल्क में जाएं और उसके बाद दोबारा से सऊदी अरब में वो दाखिल हो सकते हैं। गैर मुल्की अफराद सऊदी अरब में अक्सर मुश्किलात में इस वजह से भी देखे गए हैं कि उनकी फैमिली जब विजिट वीज़े पर आती हैं तो वो सैलरीज पर कहीं पर काम करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से वो कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं। फैमिली विजिट पर आने वाले वीज़ों पर यह तहरीर वाज़ेह तौर पर लिखा होता है कि इन्हें काम की इजाज़त नहीं है, वो सिर्फ विजिट वीज़े पर आए हैं, और इस तरह से अगर वो हरकत करेंगे तो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अगर वो इस तरह से पकड़े गए तो न सिर्फ इन्हें जुर्माना किया जाएगा, बल्कि सऊदी अरब के अलावा दीगर मुल्कों से में भी आने पर इन्हें पाबंदी का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा इस तरह की तमाम खबरें जो कि सोशल मीडिया पर चल रही हैं, वजारत अमल और जवाज़ात ने इसकी तरदीद करती है कि महकमा इमिग्रेशन और पासपोर्ट के कवानीन में ऐसी कोई भी शेक यानी आर्टिकल नहीं है कि विजिट वीज़े पर आने वालों को रिहायशी परमिट यानी अकामा जारी किया जा सके। ये कुछ अहम मालूमात थी जो कि वजारत अमल और जवाज़ात की जानिब से जारी की गई हैं, जिसका इल्म बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को नहीं होता है, जो कि मैंने आपसे शेयर की हैं। इसे लाइक और दूसरे दोस्तों से भी लाजमी शेयर करेगा। सऊदी अरब में करेंसी फ्री प्रोग्राम के तहत पेट्रोल स्टेशनों को 1 हफ्ते की मोहलत दे दी गई है। ममलिकत के विजन 2030 को मद्देनजर रखते हुए करेंसी फ्री प्रोग्राम पर अमल दरामद के लिए वजारत बल्दियात और देही तरक्की की जानिब से पेट्रोल स्टेशनों को 1 हफ्ते की मोहलत दे दी गई है। आइंदा हफ्ते मुतल्लिका इदारों की तफ्तीशी टीमें मुख्तलिफ पेट्रोल स्टेशनों को चेकिंग करेंगी। जिस स्टेशन पर रकम की वसूली नकद की जाएगी, जुर्माने किए जाएंगे। वजारत बल्दियात की जानिब से मजीद कहा गया है कि प्रोग्राम का मकसद तजारती पर्दापोशी, गैर मुल्कियों के सऊदियों के नामों से कारोबार का खात्मा और माशरे को करेंसी फ्री प्रोग्राम की जानिब ले जाना है। मजीद वजारत बल्दियात देही तरक्की की जानिब से ममलिकत में तमाम पेट्रोल स्टेशन मालकान को नोटिस जारी किए जा चुके हैं कि वह अपने स्टेशन पर मादा डेबिट कार्ड से वसूली लाजमी करें, नकदी का लेन देन कतई तौर पर ना किया जाए। वजारत का कहना है कि करेंसी फ्री प्रोग्राम आम शहरियों के लिए
لیے بھی مفاد میں ہے، جس پر عمل درآمد کر کے وہ بہت سارے معاشرتی جو مسائل اس وقت آپ بھی مختلف ویڈیوز میں دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ چھینا جپٹی وہاں کرتے ہیں، اس طرح کی حرکات اب بند ہو جائیں گی۔ وزارت بلدیات نے وزارت تجارت اور سرمایہ کاری اور سعودی مانیٹرنگ ایجنسی کے تعاون سے جامع منصوبہ بندی کر لی ہے، جس کے تحت خریداری کے لیے مادہ کریڈٹ کارڈ کو لازمی استعمال کیا جانا شروع کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں وزارت تجارت اور سعودی مانیٹرنگ ایجنسی نے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں موجود تمام بینکوں نے اپنے اے ٹی ایم کارڈ میں مادہ جو کہ کارڈ میں ایک خاص فنکشن ہے، ایک خاص سہولت ہے، وہ متعارف کرا دی ہے تاکہ کسی بھی اے ٹی ایم کارڈ سے یا کریڈٹ کارڈ سے کوئی بھی شخص پیٹرول پمپ پر یا کسی بھی شاپنگ سینٹر میں خریداری اب کر سکتا ہے۔ یاد رہے یہ تمام مشینیں سعودی مانیٹرنگ ایجنسی کی جانب سے سعودی پیمنٹ نیٹ ورک سے منسلک کی گئی ہیں، جو براہ راست جو بھی کسٹمر ہے اس کے بینک اکاؤنٹ سے یہ مل جاتی ہیں، جس کے ذریعے کوئی بھی کسٹمر کسی بھی مشین کے ذریعے سعودی عرب میں کہاں جس جگہ چاہے ادائیگی کر سکتا ہے۔ کارڈ کا بنیادی مقصد معاشرے کو کرنسی فری کرنا ہے اور تمام ادائیگیاں اس مادہ کارڈ کے ذریعے کرنا ہے۔ مملکت کے مستقبل کے ویژن 2030 کے مطابق سعودی عرب میں تجارتی لین دین کو کرنسی فری کرنا ہے۔ اس حوالے سے سعودی مالیاتی ادارے وزارت تجارت جامع منصوبہ بندی کر رہے ہیں، جس پر مرحلہ وار اب کام کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا کچھ ہی عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ سعودی عرب میں جو کرنسی یعنی کہ پیسوں کے ذریعے لین دین ہے، کوئی چیزیں خریدنا، یہ تقریباً ختم ہو جائے گا اور ڈائریکٹلی افراد اسی کارڈ کے ذریعے تمام کی تمام اشیاء خرید پائیں گے۔ سعودی عرب میں موجود وہ تمام مسلمان جو کہ اس سال حج کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان تمام افراد سے سعودی عرب کا جو وزارت ہے حج عمرہ، انہوں نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے آن لائن اپنی رجسٹریشن مختلف پیکیجز کے لحاظ سے کرا لی ہے تو لازمی طور پر اگلے 36 گھنٹوں میں اپنی فیس جمع کرا دیں۔ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو ان کی رجسٹریشن کینسل بھی ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس بارے میں داخلی عازمین حج جو کہ 2,30,000 کا کوٹا اس بار مختص کیا گیا ہے، 190 مختلف کمپنیاں اس میں ان تمام سہولیات کو فراہم کرنے کے لیے مختلف پیکیجز کے ذریعے عازمین حج جو کہ داخلی طور پر یعنی لوکل لیول پر سعودی عرب سے حج کریں گے انہیں سہولیات دیں گی۔ ان سے کہا ہے کہ لازمی طور پر وہ فیسز اگلے 36 گھنٹے میں جمع کرا دیں، کیونکہ اگر وہ جمع نہیں کرائیں گے تو یہ ان کے پیکیجز آٹومیٹکلی جو فیس جمع کراتے جائیں گے انہیں ایشو کرنے شروع کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ کسٹم نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ کنگ فہد برج جو کہ بحرین اور سعودی عرب کو ملاتا ہے، ریکارڈ افراد نے اس پر پچھلے ایک دن میں چھٹی کے دوران سفر کیا ہے، جو کہ 73,538 افراد بنتے ہیں۔ سعودی عرب سے بڑی کثیر تعداد میں، کافی زیادہ تعداد میں مختلف افراد سیر و تفریح کے لیے بحرین کا رخ کرتے ہیں اور اپنا ویکینڈ وہاں گزارتے ہیں۔ خادمین حرمین شریفین کی ہدایت کے مطابق اس سال 1,000 سے زائد مختلف ممالک سے افراد آئیں گے جو کہ حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ ایسے یہ افراد وہ ہوں گے جن کے پاس معاشی طور پر یہ کمزور ہیں۔ اس کے تمام اخراجات سعودی حکومت کر رہی ہے۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ مختلف ممالک سے جو افراد آئیں گے ان کی تعداد آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے 2,000 سے 3,000 ہو جائے گی۔ ان کے تمام اخراجات سعودی حکومت برداشت کرے گی۔ محکمہ ٹریفک نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ روڈز پر جو بھی یلو لائن ہے، اگر کوئی بھی سعودی عرب میں ڈرائیور اب اس لائن کے دوسری جانب یعنی کہ اسے پار کر کے ڈرائیو کرتا ہوا نظر آیا تو ان کے خلاف 1 سے 2,000 ریال کا جرمانہ کیا جائے گا۔ لہٰذا ایسے تمام افراد جو کہ اس یلو لائن کو ڈرائیونگ کے دوران استعمال کریں گے یعنی اپنی گاڑی اس لائن کے پار ڈرائیو کریں گے، ایسے تمام افراد کو 1 سے 2,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ لہٰذا وہ تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد جو ڈرائیونگ کریں بہت احتیاط کریں، کیونکہ سعودی عرب میں جو ٹریفک کے قوانین ہیں یہ کافی سخت ہیں، ایسے کسی بھی فرد کو رعایت نہیں دی جاتی ہے۔ روڈ کے اوپر یہ جو پیلی لائن ہے یہ کسی بھی گاڑی کو ایمرجنسی طور پر روکنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے تاکہ کوئی بھی شخص اگر گاڑی روکنا چاہے تو اس لائن پہ روکے، نہ کہ یہ ڈرائیونگ کے لیے استعمال کی جائے۔
مزید محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں جو ہائی ویز پر فینس یعنی روڈوں کے سائڈز پر یا روڈز میں سینٹر میں جو فینس لگائی جاتی ہے، گرل لگائی جاتی ہے، اگر کوئی بھی شخص اسے توڑتا ہوا پایا گیا تو اس کے خلاف کم سے کم 50,000 ریال کا جرمانہ کیا جائے گا اور 6 ماہ کی اسے قید کی جائے گی۔ ایسے تمام افراد جو کہ اکثر شارٹ کٹ کی وجہ سے اسے بروکن کر دیتے ہیں، کیونکہ 25 سے 30 کلومیٹر کے بعد کوئی بھی یو ٹرن آتا ہے ہائی ویز پر، اس تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اکثر لوگ انہیں توڑ دیتے ہیں۔ اس تمام کی کارروائیاں دراصل ٹریفک کی قوانین کی سخت خلاف ورزی ہیں۔ ایسے افراد کو 50,000 ریال کم سے کم جرمانہ کیا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ سینٹرل ریجن، مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ میں ٹیمپریچر 45 سے 46 ڈگری رہنے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ ریاض ریجن میں ٹیمپریچر بھی تقریباً 48 ڈگری رہے گا، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ باہر کام کرتے ہیں احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ یاد رہے وزارت عمل نے دوپہر 12 سے 3 بجے تک دھوپ میں کام کرنے پر پابندی لگائی ہے۔ اگر کوئی بھی شخص آپ سے زبردستی کام کرواتا ہے تو اس کی فوری اطلاع 19911 پر دی جائے تاکہ ایسے محکمے اور ٹھیکیداروں کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ السلام علیکم۔